حاضرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے گمبٹ میں خبر دیندا ہوں تو گمبٹ میں قومی شاہراہ تے کوچ جو موٹر سائیکل کے ٹکر ٹے عورتوں تڈے تے فوت ایک جنو سخت زخمی تھی پیو ہے گوٹھ دین محمد کھوکھر واسی عورتوں 27 سالہ ہیران زال سوراب 22 سالہ مہتاب 53 سالہ عظیمہ تڈے تے فوت تھیں جڈے تے عبدالستار سخت زخمی تھی پیو جے بعد فوتی زخمین کے گمبٹ اسپتال پہنچائے ہوئے جتے ڈاکٹرن گوہری عورت سمیت ٹن عورتن جی فوتگی جی تصدیق کی ہے جڑے تے حادثے میں میں عبدالستار جی حالت گنتی جوگی بدھائی پی ونے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com